سونیا میں تے غلامی دا حق ادا نہیں کر سکیا تو عرشاں دا راہی میں اے اگر چھوٹی جی سواری پیش کر سکتی پر سونیا میرا عقیدہ کل بھی اے وے آج بھی اے وے قیامت والے دن بھی اے وے رہے گا اللہ نے ایمان کی دولت ایمان کی خراب عطا کی دیئے تیرے قدموں نے صدقے ایمان کی خیرات ملی ہے دولت کی خیرات ملی ہے اور تیرے قدموں نے صدقے قیامت والے دن نجات ملے گی اور تیرے قدموں نے صدقے وما علی الا البلاغ المبین